الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا الحمد لله رب العالمين واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد دوستي اور ہمسائے کے حقوق بے احترام اور اس کے ساتھ حسن سلوک ایمان کی تکمیل اور اسلام کا حسن ہے اور اسی سے ہی محبت و الفت کا بندھن مستحکم ہوتا ہے اور معاشرے میں باہمی تعاون اور کفالت کی روح پھیل جاتی ہے جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص اللہ تعالیٰ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے ہمسائے کا احترام کرے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص اللہ تعالیٰ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے ہمسائے کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنے ہمسائیے کے ساتھ اچھا سلوک کرو تاکہ تمہارا ایمان کامل ہو سکے ہمسائے کو تکلیف ہو چانے سے اسلام نے بہت سختی سے منع فرمایا ہے چاہے اس تکلیف کا تعلق زبان سے ہو کسی عمل سے ہو یا وہ تکلیف کی کوئی بھی صورت ہو جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا وہ شخص مومن نہیں ہو سکتا آپ سے عرض کیا گیا یا رسول اللہ کون آپ نے فرمایا جس کے شر سے اس کا ہمسایہ محفوظ نہیں ہو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک بہت زیادہ قیام کرنے والی اور روزے رکھنے والی عورت کا ذکر کیا گیا جو دن کو روزہ رکھتی اور رات کو قیام کرتی تھی لیکن اپنی زبان کے ساتھ اپنے ہمسائے کو تکلیف چاہتی تھی پس آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے متعلق فرمایا وہ جہنمی ہے امسائگی کی مختلف صورتیں ہیں حق تعالی عزوجل نے اپنے اس فرمان میں بیان فرمایا ہے ارشاد باری تعالی ہے واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا وبذل الْقُرْبَ واليتامى والمساكين والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وابن السبيل وما ملكت ايمانكم ان الله لا يحب من كان مختالا فخورا ورتقم الله كي عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھراہو اور ماں باپ اور نزدیکی ہمسای اور اجنبی پڑوسی اور ہم مجلس اور مسافر سے اور جن کے تم ملک ہو چکے ہو ان سے نیکی کیا کرو پیشک اللہ اس شخص کو پسند نہیں کرتا جو تکبر کرنے والا فخر کرنے والا ہو ہمسائیگی کی سب سے اہم صورتوں میں سے ایک صورت ہم پیشہ ہمسائیگی ہے خواہ وہ تعلیم میں ہو یا حصول علم میں یا کسی خاص یا عام کام میں ہو وہ کام انتظامی ہو کوئی پیشہ یا کریگوری ہو قیادت ہو معاشرتی ہو رضا کارانہ ہو یا اس کام کی جو بھی نوعیت ہو پس یہ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان و صاحب یعنی ہم مجلس کے زمرے میں آتے ہیں کام میں رفیق دوست اور ہمسائے ہی ہوتے ہیں پس ان کے درمیان باہمی الفت و محبت اور یکجہتی کی روح کا دور دورہ ہونا چاہیے جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ کے نزدیک دوستوں میں سے سب سے اچھا وہ ہے جو ان میں سے اپنے ساتھی کے لیے اچھا ہے اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے اچھا ہمسایہ وہ ہے جو ان میں سے اپنے ہمسایے کے لیے اچھا ہے رفاقت کے اہم حقوق میں سے یہ بھی ہے کہ دوستوں کے درمیان باہمی تعاون تجربات نصیحتوں اور ایسی معلومات کا توادلہ ہو جو کام کو بہتر انداز میں اور پختگی کے ساتھ سرانجام دینے میں فائدہ مند ثابت ہوں جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک اللہ تعالی یہ پسند فرماتا ہے کہ جب تم میں سے کوئی شخص کام کرے تو اسے پختگی کے ساتھ سرانجام دے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو اپنے پائی کی مدد کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرماتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دین کا نام ہے اور اسی میں سے یہ بھی ہے کہ تکلیف نہ پہنچائی جائے اور ایسے اسباب سے گریز کیا جائے جو باہمی دشمنی بغض حسد غیبت چغل خوری اور دوستوں کے درمیان جھگڑے کا سبب بنے پس تمام جہانوں کے رب نے حکمت کے مطابق جیسے چاہا سبقی رزق کو تقسیم فرما دیا ہے جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک شیطان مایوس تو ہو چکا ہے کہ عرب کی سرزمین پر اس کی عبادت کی جائے لیکن وہ تمہیں ایک دوسرے کے خلاف حرکانے کی بھرپور کوشش کرے گا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا روح القدس یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام نے میرے دل میں یہ بات ڈالی ہے یعنی میرے پاس وہی خفی یہ ہیں کہ بلا شبہ کوئی شخص اس وقت تک نہیں مرتا جب تک کہ اپنا رزق پورا نہیں کر لیتا پس جب یہ معاملہ ہے کہ جو رزق مقدر ہو گیا ہے وہ ہر حال میں ملے گا تو دیکھو اللہ کی نافرمانی سے ڈرتے رہو اور حصول معاش کی جد جہد نیک روی اور اعتدال اختیار کرو نیز کہیں ایسا نہ ہو کہ رزق پوچھنے میں تاخیر تمہیں اس بات پر اکسا دے کہ تم گناہوں کے ارتکاب کے ذریعے رزق حاصل کرنے کی کوشش کرنے لگو حقیقت یہ ہے کہ جو چیز اللہ کے پاس ہے اس کو اس کی اطاعت و خوشنودی ہی کے ذریعے پایا جا سکتا ہے اور اسی میں سے یہ بھی ہے کہ ان کا غم پا جائے اور پریشانیوں اور مصائب میں ان کی کفالت کی جائے تاکہ مومنین کے ایک جسم کی طرح ہونے کا معنی ثابت ہو سکے جس کی تاکیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا باہمی محبت و الفت شفقت اور صلح رحمی میں مومنین کی مثال ایک جسم کی طرح ہے کہ جب اس کے کسی ایک حصے کو تکلیف ہوتی ہے تو اس کا سارا جسم بے چینی اور بخار میں مبتلا ہو جاتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص کسی مومن پر سے کوئی دنیا کی سختی دور کرے تو اللہ تعالیٰ اس بر آخرت کی سختیوں میں سے ایک سختی دور کرے گا اور جو شخص اپنے قرض کے لیے مفلس کو مہلت دے یعنی اس پر تقاضا اور سختی نہ کرے اللہ تعالیٰ اس پر دنیا اور آخرت میں آسانی کرے گا اور جو شخص دنیا میں کسی مسلمان کے عیب پوشی کرے تو اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس کی پردہ پوشی فرمائے گا اور جو شخص اپنے کسی پائی کی مدد فرمائے تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرماتا ہے برادرانی اسلام اس میں کوئی شک نہیں کہ دوستی کے حقوق میں سے یہ بھی ہے کہ اپنے آپ پر قابو رکھا جائے اور اگر کسی دوست کی طرف سے کوئی تکلیف ہو چھے تو اسے برداشت کرے اور اللہ تعالی کی برگاہ سے اس پر اجر کی امید رکھے حضرت حسن بصر رحمہ اللہ فرماتے تھے اچھی ہمسائیگی صرف یہی نہیں اچھی ہمسائی کی صرف یہی نہیں کہ اسے تکلیف نہ پہنچائی جائے بلکہ اچھی ہمسایگی میں یہ بھی شامل ہے کہ اس کی طرف سے دی جانے والی تکلیف کو بھی برداشت کیا جائے اس لیے ہمسائی کی تکلیف کو برداشت کرنا کریم لوگوں کی عادات میں سے ہے اور رب تعالیٰ کے نزدیک اس کا اجر بھی بہت عظیم ہے جیسا کہ ارشد باری تعالیٰ ہے ولمن صبر وغفر ان ذلك لمن عزم الامور اور جو شخص ان مظالم پر صبر کرے اور طاقت باوجود معاف کر دے تو یقینا یہ بری ہمت کے کاموں میں سے ایک ہے اور ارشاد باری تعالی ہے ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم نكي أوربراي يكسانه هوتي برائی کا تدارک اس نیکی سے کرو جو بہتر ہے پس نہ کہاں وہ شخص تیرے درمیاں اور اس کے درمیان عداوت ہے یوں بن جائے گا کہ گویا تمہارا جانی دوست ہے آج ہمیں ہمسائیگی کے حق کو سمجھنے کی ضرورت ہے جس سے معاشرتی بندھن مزید مضبوط ہو سکے اور معاشرے میں امن مستحکام بے ادا ہو سکے اے اللہ همينيك مُوَكِّيَ توفيق أتا فرما ورحمري ملك مصر ورتمام ملكوكي حفاظت فرما آمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته